جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا قیام صوبے کی طرف پہلا قدم ہوگا وزیر اعلی پنجاب کی زیر صدارت جنوبی پنجاب صوبے کے قیام بارے اجلاس جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے مختلف امور کا جائزہ لیا گیا شرکاء نے صوبے اور سیکریٹریٹ کے قیام متعلق تجاویز پیش کی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سیکریٹریٹ کے قیام سے مسائل مقامی سطح پر حل ہوں گے وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا فورٹ منرو کو ماڈل سیاحتی مقام بنانے کا اعلان فورٹ منرو کا ماسٹر پلان جلد تیار کرنے کا حکم دے دیا کہا سیاحت اور سرمایہ کاری کا چولی دامن کا ساتھ ہے بہاولپور ملتان اور ڈیرہ غازی خان سے فورٹ منرو تک بسیں چلانے کا جائزہ لے کر رپورٹ پیش کی جائے تونسہ شریف کچی آبادی کے ایڈز میں مبتلا مریض کی ویڈیو وائرل وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا نوٹس وزیر اعلی کے بھائی سردار طاہر خان بزدار کے اے سی تونسہ کے ہمراہ مریض سے ملاقات ایک لاکھ کا امدادی چیک دیا اور علاج کی یقین دہانی کرا دی خستہ حال سڑکیں ناقص سیوریج سمیت دیگر مسائل کا ہوگا ازالہ ڈپٹی کمشنر شوزب سعید نے بہاولپور کے لیے 55 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی 500 ملین کے فنڈز بھی منظور تعلیم صحت روڈ اور واٹر سپلائی کی اسکیمیں جون سے پہلے مکمل کرنے کا عندیہ دے دیا جاپانی کمپنی جائیکا کے وفد کا واسا ہیڈ آفس کا دورہ مینیجنگ ڈائریکٹر نسیم خالد چانڈیو نے واسا کو درپیش مسائل بارے وفد کو آگاہ کیا کہا کہ ٹیرف انتہائی کم ہونے سے واسا کو مالی مشکلات کا سامنا ہے وفد نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ بھی کیا نکاسیات کے لیے کیے گئے واسا اقدامات کا جائزہ لیا جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کا قیام صوبے کی طرف پہلا قدم ہوگا وزیر اعلی پنجاب کی زیر صدارت جنوبی پنجاب صوبے کے قیام بارے اجلاس جنوبی پنجاب سیکریٹریٹ کے مختلف امور کا جائزہ لیا گیا شرکاء نے صوبے اور سیکریٹریٹ کے قیام متعلق تجاویز پیش کی وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ سیکریٹریٹ کے قیام سے مسائل مقامی سطح پر حل ہوں گے وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا فورٹ منرو کو ماڈل سیاحتی مقام بنانے کا اعلان فورٹ منرو کا ماسٹر پلان جلد تیار کرنے کا حکم دے دیا کہا سیاحت اور سرمایہ کاری کا چولی دامن کا ساتھ ہے بہاولپور ملتان اور ڈیرہ غازی خان سے فورٹ منرو تک بسیں چلانے کا جائزہ لے کر رپورٹ پیش کی جائے تونسہ شریف کچی آبادی کے ایڈز میں مبتلا مریض کی ویڈیو وائرل وزیر اعلی پنجاب سردار عثمان بزدار کا نوٹس وزیر اعلی کے بھائی سردار طاہر خان بزدار کے اے سی تونسہ کے ہمراہ مریض سے ملاقات ایک لاکھ کا امدادی چیک دیا اور علاج کی یقین دہانی کرا دی خستہ حال سڑکیں ناقص سیوریج سمیت دیگر مسائل کا ہوگا ازالہ ڈپٹی کمشنر شوزب سعید نے بہاولپور کے لیے 55 ترقیاتی اسکیموں کی منظوری دے دی 500 ملین کے فنڈز بھی منظور تعلیم صحت روڈ اور واٹر سپلائی کی اسکیمیں جون سے پہلے مکمل کرنے کا عندیہ دے دیا جاپانی کمپنی جائیکا کے وفد کا واسا ہیڈ آفس کا دورہ مینیجنگ ڈائریکٹر نسیم خالد چانڈیو نے واسا کو درپیش مسائل بارے وفد کو آگاہ کیا کہا کہ ٹیرف انتہائی کم ہونے سے واسا کو مالی مشکلات کا سامنا ہے وفد نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ بھی کیا نکاسیات کے لیے کیے گئے واسا اقدامات کا جائزہ لیا